قیام دستان یم تہ بنی نوا انسان تہند سرن ہند خطر قرآن مجید دستور سخ دستوری عمل سخ ہدایت اس بندس تو پروردگارس ملاوان پان ون ٹھیک ویم بہ تت آیتس کن یمک میں گڈن تذکر کرو بل یہ آیتک سہ حصہ شہر الرمضان تو پت قرآن نزول اللہ زی انزل فی القرآن جناب اس پر ترے تو روشن چونکہ ام سات پروردگار عالمینس یہ مقصد بندس راہ ہدایت دن تو ام کر ذریعہ ام سند خطر ذریعہ مقرر اخ گو پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام تس ست کتاب کرنا تھا وی ای کتاب یس نازل کر پروردگارن پروردگارن فرمو نن پٹ واضح مے سا کور یہ نازل قرآن مجید ات ریتس مز یت ونان ماہ مبارک ماہ رمضان شہر الرمضان ماہ مبارک یہ کیاز کرم ات ریتس مز نازل امیک اس سوز و غداز امیک اس پر تاثیر لطف تو کرم یہ ہیکھک نز عام ریتس مز محسوس کرت کی اوے کور اس لطافت قرآن مقدس لطافت چاشنی محسوس کرنے خاطر چنس ذہنس اندر دلس اندر بدنس اندر وجودس اندر بنوکس اس ات قابل کہ چہ توری فکر اس اس تھوک سہ گڑے شیطان سند شر نش محفوظ محفوظ ماشاء اللہ اس تھوک سہ حزن تو پریشانی نش محفوظ اس کور چہ پہ اخ سہ سکین نازل یم سکینن چہ دیت نئی راتس بے آرامی اللہ تعالیٰ سن تقوا دوس اندر رکنوک اس سہ کھین چین نشن نفس کور تمیک غلب کور ختم ختم تاکہ چون اس روح میلان روح چ رغبت یہ تاری چ فکر کہ مے کس نبی تو مے کس کتاب چمے زیادہ کر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ون چ سوال کہ اگر قرآن مقدس کو ماہ رمضانس اندر نازل لیکن اس ونان زتوہن ورین ورین رتن تو ترہن دہن کم و بیش ہسا سپود قرآن دیری دیری نازل یقینا کیا سوسا سوری ماہ رمضان نہ امیک شروعات سپد ماہ مقدس سی اندر بلکہ شب قدری اندر لیکن یس کیفیت ام سیت نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام تم مقدس گار اندر سپز تاری یت اس گاری ہرا بنان تم پہ بدستور یوتان قرآن نازل سپد آخرم آیت تہ نازل سپد تمن تات سرسی وقتس دوران روز حضور علیہ الصلاۃ والسلام سو کیفیت اس ماہ مقدس سیامس اندر یم کیفیت ذرات لکٹ لکٹ شعا لکچ لکچ کرن اس راتس بیدار روزن سیت دوہس پھاک روزن سیت یا مسجدن اندر ذکر اذکار کرن سیت حاصل سبدان یم سات تے سبدان چھو کہ عظمت بول رہتا ثاون نزول قرآن خاطر تو یت رتس ہریو بجر تو عظمت تاز یہ بنو قرآن پاکک رت تو یت رتس عباداتن کن زیادہ کران مومن نوافل فرائض وغیرہ وغیرہ قرآن ذمہ داری تھی ات مز ہران کہ قرآن تہ کرو اس کی حق ادا تم حقوق کیا آسن بے شک سرسی ورس مسلمانس مومنس بلکہ بنی نوا انسانس قرآنک حق یہ اخ چیز ذہنی اعتبار ہمیشہ یاد تاون قرآن مقدس صرف مسلمان سند خطر آمت کی قرآن مقدس ہر کس سند خطر آمت لیکن راہ ہدایت متقی سند خطر اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن اخ چیز زان تو لازمی زان یم توتان سہ زانو تیتس کالس ہیکو نا حقیقی مانن اندر قرآن پاک حق ادا کرتھ سہ گو یہ کہ یم پروردگارن اس سوز یہ قرآن مقدس اس دن تم دس یت پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام سن ذریعہ دیت تم تس یت زندگی کے سب کچھ لوازمات جو ہمارے پاس ہے اور جس سے ہم جڑے ہیں اور جو چیز ہم سے جڑی ہے وہ سب کچھ اسی میں ہے اس کے باہر ہمارے لیے کچھ نہیں کچھ نہیں ہے ہماری زندگی یہی ہے اس کا احاطہ اگر اس میں ہے اگر یہ توشت مکمل ضبط حیات بنا اگر یہ مکمل ضبط حیات سانی خطر یقینی دور تو سیدھی سی بات ہے جب جس چیز میں ہمارے لیے سب کچھ ہے میرا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا دیکھنا نکاح فرض واجب سنت مستحب سب کچھ اس میں ہے تو سیدھی سی بات ہے اگر اس معمولی دولت آس گھرس مز ہم جس صندوق میں اس کو رکھتے ہیں یا کوئی سونا
تو ہم اس کو سنبھالتے ہیں، دیکھتے ہیں. اچھا اوے یہ چیز مانی مت کہ قرآن مقدس ہسا چھ سانہ خاطر بہتر کتاب، لیکن ہم اس کو سجاتے ہیں، رکھتے ہیں، لیکن قرآن مجید چھ سنبھالنے تو تھونے یوت کی قرآن مجید حق کہ قرآن مجید اس پڑھنے یوت حق کی اوے قرآن مجید اس پالن حق، قرآن مجید سمجھن حق، قرآن مجید زان حق، ام کن فرموداتن ارشاداتن پہ عمل کرن حق. اوے اگر کس قرآن مقدس ماہ رمضانس من پور تم دب مے سکور ختم کلام اللہ، اس نے ایک اچھا عمل بہت عمل بڑا عمل کیا. عمل گیا، لیکن یہ بولنا تم قرآن مجید حق حق نہ کہ تمس پہ قرآن مجید سمجھن تھی، تمس پہ قرآن مجید زانن تھی، تمس پہ قرآن مجید مانن تھی، اوج حضور شامل کرن، اوج حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس فرماوا وسمہو وفہمو واقلو، اخ پریو وکرو اخ پریو بے زانیو بے سمجھو بے مانیو. یوتانی یم ژور چیز اس پور قرآن مجیدس پور کرو توتانی ہکو نس قرآن مجید حق ادا کرت کی. اوے شو حدیث مبارک قیامت دہ یہ قرآن مجید باضب طور پروردگارس برو کن بنفس نفیس جسیم بنت صحیح حدیث مبارک سائے ستک اللہ تعالیٰ ہس ون پروردگار بچس قرآن مجید مے ہسا رکنو یہ نفر فلن فلن چیز قد مناتا ہو فلن فلن چیز نشن تو ترغیب دزمس ام چیز مین سفارش کر ام سندس حقس مز قبول، اگر ام ناراض آس کورمت ناراضگی ہند تس اظہار. یعنی قرآن پاک آج پگہ سانہ باپت اک گواہ گواہ میں امس ست بہتر کورمت ات سہ عزت تقدس دتمت تو یہ کر میں سفارش مینس بچاوس مز. یقینی طور امس قرآن گرس مز یہ امس وچان قرآن شہید ام سند یہ ات ہاتھ لاگان کہ یہ تلاوت کران کہ یہ سمجھان کہ ام سن زندگی من چھ قرآن کہ یہ ام سن المار مز. بہرحال کت گئی مین کن واضح. مولانا صاحب سٹھا سٹھا شکریہ نوازش عنایت کرم مہربانی. جزاکم اللہ خیر.